मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम अर्तुगरुल गाज़ी यानी एंजन आल्टन के नए ड्रामा सीरियल बारबरोसा के मुतालिक बात करेंगे। बारबरोसा का मुकम्मल नाम खैरुद्दीन बादशाह बारबरोसा था। बारबरोसा को बारबरोसा का लक़ब इसकी सुर्ख दाढ़ी की बुनियाद पर दिया गया। बारबरोसा को उसके ज़माने में समंदरों का बेटा भी कहा जाता था। इसकी बहादुरी की वजह से इसे खौफ की इलामत समझा जाता था। अगर आप अंग्रेज़ी फिल्में देखते हैं तो आप बारबरोसा के नाम को लाजमी जानते होंगे, क्योंकि अक्सर अंग्रेज़ी फिल्मों में बारबरोसा का किरदार एक अजीम जंगजू और एक बहरी कज़ाक के नाम से याद किया जाता है। बारबरोसा की सबसे बड़ी कामयाबी अफ्रीकी समंदरों में थी। जब उन्होंने अफ्रीकी समंदरों में कामयाबी के झंडे गाड़े तो तुर्क सल्तनत ने अपनी मुल्की बहरिया की कमान उसे थमा दी। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, हमने आपके लिए तारीख़ की मुख्तलिफ़ किताबों से बारबरोसा की ज़िंदगी के मुतल्लिक़ मुख्तलिफ़ हक़ाइक़ जमा किए हैं, तो आप सब दोस्तों से एक ख़ास दरख्वास्त है कि हमारा चैनल लाजमी सब्सक्राइब कीजिए। आप इंडियन यूट्यूबर्स या इसके अलावा दूसरे ममालिक के यूट्यूबर्स को तो सपोर्ट करते हैं, लेकिन अपने मुल्क के यूट्यूबर्स को इतना सपोर्ट नहीं करते। तो आप सब भाइयों और बहनों से एक दरख्वास्त है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, ताकि पाकिस्तानी यूट्यूबर्स को भी सपोर्ट किया जा सके। अब हम बारबरोसा की ज़िंदगी के हालात के मुतल्लिक़ बात करते हैं। हमने आपके लिए मुख्तलिफ़ किताबों से तहकीक की। बहरहाल उनकी बचपन के मुतल्लिक़ बहुत कम मालूमात मिलती है, लेकिन हमने मुख्तलिफ़ किताबों से रिसर्च करके आपके लिए मालूमात इकट्ठी की हैं। कुछ किताबें लिखती हैं कि उन्होंने इब्तदाई ज़िंदगी से ही सल्तनत उस्मानिया की खिदमत की। बहरहाल कुछ किताबें लिखती हैं कि वो आगाज़ से ही एक सिपाही थे, लेकिन ज़्यादातर किताबों में कुछ यूँ भी मिलता है कि उनके वालिद एक ताजिर थे जो बहरी जहाज़ों से तिजारत करते थे। बारबरोसा ने भी अपने वालिद के नक्शे कदम पर चलते हुए तिजारत की और बहरी जहाज़ों के माहिर बन गए। अगरचे उनकी इब्तदाई ज़िंदगी की मालूमात बहुत कम मिलती हैं, लेकिन उनकी जवानी और बुढ़ापे के वाक़यात बाखूबी अंदाज में लिखे गए हैं। जब वो एक बहरी कज़ाक बन गए तो उनका काम था कि वो अपने इलाके की हिफाजत करते और इसके साथ साथ काफिरों पर हमला करके इन्हें शिकस्त देते। इनकी कामयाबी का आगाज़ 1505 सदी से होता है। उन्होंने एक ही साल में 3 दफ़ा 3 मुख्तलिफ बहरी जहाज़ों पर हमला किया और हर दफ़ा कामयाब होने के साथ काफिरों को शिकस्त दी और इनके जहाज़ों पर कब्ज़ा कर लिया। इसके साथ उन्होंने अगले ही साल एक छावनी बनाई। छावनी बनाने का मकसद ये था कि उनकी एक जगह तयन हो सके जहाँ से वो अपने मरकज़ी इंतज़ाम चला सके। इसी छावनी से उन्होंने मगरब की तरफ रुख किया और मगरब पर हमले शुरू किए। बारबरोसा का असल नाम उस वक्त वाज़ेह होता है जब सुकूत गरनाता पेश आता है। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मैं आपको याद करवाता रहूं कि सुकूत गरनाता तारीख़ की किताब में एक ऐसा स्याह सफ़ा है जिसे मुसलमान आज भी नहीं भुला पाए। याद रहे कि स्पेन में मुसलमानों की हुकूमत थी, लेकिन ईसाइयों ने स्पेन पर हमला करके स्पेन पर कब्ज़ा कर लिया। स्पेन पर कब्ज़ा करते ही ईसाइयों ने मुसलमानों पर शदीद मुज़ालिम किए, यहाँ तक कि मुसलमान स्पेन छोड़ने पर मजबूर हो गए। काफिरों ने मुसलमानों के पास सिर्फ 3 रास्ते छोड़े थे। सबसे पहला रास्ता था तुर्क वतन, दूसरा रास्ता था तुर्क इस्लाम और तीसरा रास्ता था मौत। चूँकि मुसलमानों में ईमान की शिद्दत बहुत ज़्यादा थी तो उन्होंने इस्लाम को ना छोड़ा और तुर्क वतन का फ़ैसला किया। इनके पास वाहिद रास्ता शुमाली अफ्रीका का रास्ता था। वो शुमाली अफ्रीका के रास्ते से होते हुए स्पेन छोड़ सकते थे, लेकिन सबसे बड़ा मसला ये था कि शुमाली अफ्रीका के रास्ते में एक समंदर आता था। मुसलमानों के पास इतनी ताकत और इतने बहरी जहाज़ मौजूद नहीं थे कि वो शुमाली अफ्रीका का ये समंदर पार कर सकते। बहरहाल इन तमाम हालात को मद्देनज़र रखते हुए बारबरोसा ने अपनी खिदमत पेश की और इजाज़त मिलने पर उन्होंने
انہوں نے مسلمانوں کو اسپین سے نکالنے کا کام شروع کیا۔ انہوں نے پورے 7 سال مسلمانوں کو اسپین سے شمالی افریقہ کے راستے منتقل کرنا شروع کیا، اور اس 7 سال کے زمانے میں انہوں نے تقریباً 70,000 مسلمانوں کو اسپین سے روانہ کیا۔ چونکہ انہوں نے ایک بہت بڑی تعداد میں مسلمانوں کی مدد کی تھی، تو ان میں سے بہت زیادہ مسلمان باربروسا کے حامی ہو گئے اور ان کے ساتھ جنگ لڑنے پر بھی تیار ہو گئے۔ چونکہ اس زمانے میں باربروسا نے زیادہ تر مسلمانوں کو اسپین سے نکال لیا تھا، تو باربروسا کا اگلا مقصد کافروں سے اپنا بدلہ لینا تھا۔ چونکہ باربروسا نے انتہائی اہم تعداد میں مسلمانوں کی مدد کی تھی، تو وہ تمام مسلمان باربروسا کے ساتھ مل کر اپنا بدلہ لینے کے لیے تیار تھے۔ تو خیر الدین باربروسا نے فیصلہ کیا کہ سب سے پہلے ایک جزیرہ جسے الجزیرہ کا نام دیا گیا، اس پر قبضہ کیا۔ خیر الدین نے اس پر حملہ کیا، اور حملہ بڑھتے بڑھتے انہوں نے پورے الجزیرہ پر قبضہ کر لیا۔ جو ہی سلطنت عثمانیہ کو اس کا پتہ چلا، تو انہوں نے خیر الدین باربروسا کو سلطنت عثمانیہ کے ساتھ اتحاد کا حکم دیا۔ خیر الدین اس پر راضی ہوئے، اور انہوں نے بادشاہ خیر الدین باربروسا کو الجزیرہ کا حاکم بنا دیا۔ اس کے ساتھ ساتھ باربروسا کو بحر روم کا بھی گورنر بنا دیا گیا۔ عیسائیوں نے ان کی موت کا انعام مقرر کر دیا۔ چونکہ عیسائی ان کے کاروائیوں سے بے حد تکلیف زدہ تھے، تو انہوں نے اتحاد بنایا۔ سب سے پہلا اتحاد اسپین اور فرانس کے درمیان ہوا۔ انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ دونوں مل کر الجزیرہ پر حملہ کرتے ہیں اور باربروسا کو شکست دیتے ہیں۔ لیکن باربروسا ایک غیر معمولی ذہانت کا حامل شخص تھا۔ باربروسا نے اسپین اور فرانس کو ایک ساتھ شکست دی۔ فرانس اور اسپین کی شکست کے بعد مالٹا کے نائٹس، جو اپنی ظلم اور بربریت کے لحاظ سے جانے جاتے تھے، انہوں نے الجزیرہ پر حملہ کیا، لیکن وہ بھی خیر الدین باربروسا کو شکست نہ دے سکے۔ مالٹا کے نائٹس کی سربراہی ایک عظیم سردار مارٹیگونو کر رہے تھے۔ یاد رہے کہ مارٹیگونو ایک انتہائی سفاک بادشاہ تھا۔ خیر الدین باربروسا نے مالٹا کے نائٹس کو شکست دینے کے بعد سردار مارٹیگونو کو بھی قید کر لیا۔ یہ خبر سننے کے بعد سلطان نے باربروسا کو قسطنطنیہ بلایا، اور باربروسا کا پرتپاک استقبال کیا گیا۔ چونکہ باربروسا ایک ماہر جنگی جہاز بنانا جانتا تھا، تو سلطان نے باربروسا کی سربراہی میں کئی جہاز تیار کروائے۔ کچھ مہینے انتظار کرنے کے بعد باربروسا واپس لوٹ گئے۔ اتنی دیر میں کافروں نے باربروسا کے خلاف اتحاد بنایا۔ یاد رہے کہ یہ اتحاد اتنا بڑا اور مضبوط تھا کہ اس میں کئی یورپی ممالک شامل تھے۔ ہر ممالک سے لاکھوں کے لحاظ سے افواج اکٹھی ہوئی۔ جب ان تمام اتحادی ممالک کی افواج اکٹھی ہوئی، تو ان کی تعداد لاکھوں میں بتائی جاتی ہے۔ ان سبھی نے باربروسا کے خلاف ایک ساتھ حملہ کرنے کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے انتہائی محنت سے ایک حکمت عملی تیار کی۔ جب باربروسا کو معلوم ہوا کہ کافر ان پر حملہ کرنے کے لیے آ رہے ہیں، تو باربروسا نے فیصلہ کیا کہ وہ آدھی فوج لے کر آگے بڑھے گا اور کافروں کے حملوں کا مقابلہ کرے گا، جبکہ آدھی فوج پیچھے الجزیرہ میں اس کے ایک جاننے والے کی سربراہی میں رہے گی۔ باربروسا نے انتہائی دلیری سے لڑا اور کافروں کو شکست سے دوچار کیا، لیکن کافروں کی آدھی فوج الجزیرہ پر پہنچ چکی تھی۔ اس مقام پر باربروسا کے ساتھی کو جب پتہ چلا، تو اس نے بلا جنگ کافروں کو الجزیرہ تھما دیا۔ جب باربروسا کو اس کی معلومات ہوئی، تو باربروسا نے فیصلہ کیا کہ وہ ہار نہیں مانے گا اور الجزیرہ پر دوبارہ سے حملہ کرے گا۔ اس تمام صورتحال میں باربروسا نے اپنی فوج اکٹھی کی اور الجزیرہ پر حملہ کر دیا۔ حملہ کرتے ہی باربروسا نے ان کو ایسی شکست سے دوچار کیا کہ کافر آج بھی اس شکست کو یاد کرتے ہیں۔ اس شکست کے ساتھ ہی صلیبی اتحاد ختم ہو گئے اور بہت زیادہ تعداد میں عیسائی مارے گئے۔ معزز ناظرین، آپ لوگ انڈین یوٹیوبرز یا اس کے علاوہ دوسرے یوٹیوبرز جو دوسرے ممالک کے ہیں ان کو بہت سپورٹ کرتے ہیں، لیکن آپ پاکستانی یوٹیوبرز کو سپورٹ نہیں کرتے، تو آپ تمام دوستوں سے درخواست ہے کہ چینل لازمی سبسکرائب کیجئے تاکہ پاکستان اور پاکستان کے یوٹیوبرز کو بھی فائدہ ہو۔ اس کے علاوہ باربروسا کی تمام ایپیسوڈز آپ کو اس چینل پر اردو میں دیکھنے کے لیے میسر ہوں گی، تو ابھی چینل سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ مستقبل میں باربروسا کے تمام ایپیسوڈز اس چینل
چینل پر دیکھ سکیں۔ بہت شکریہ۔